ذکر کریں گے سی پیک پر پاکستان کے دو ٹوک موقف کا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بتا دیا پاکستان سی پیک سے متعلق امریکی موقف سے متفق نہیں, سی پیک کے منصوبے جاری رہیں گے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملک میں کوئی احتساب نہیں چاہتا, سب بیرون ملک جانا چاہتے ہیں. دنیا جو چاہے کہے سی پیک منصوبہ جاری رہے گا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پاکستان کا دو ٹوک موقف بیان کر دیا. ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں کہا سی پیک کو وسعت دے دی ہے, فیز ٹو کا آغاز ہو گیا ہے. سی پیک پر کوئی اثر نہیں پڑے گا, یہ ان کی رائے ہو سکتی ہے, ایلس ویلز کی رائے ہو سکتی ہے. پاکستان اس رائے سے متفق نہیں ہے, ہم نے اس رائے کو مسترد کیا ہے. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ناروے واقعے سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی, فل فور وہ ایکشن لیں اور اس شخص کو جس نے یہ حرکت کی ہے کٹہرے میں لائیں, قرار واقعی سزا دی جائے, اور اس مجاہد کو جس نے اس بے حرمتی کو روکنے کے لیے قدم اٹھایا اس کو فل فور رہا کیا جائے. میگا منی لانڈرنگ اسکینڈل کی راولپنڈی منتقلی سے متعلق سوال پر وزیر خارجہ نے کہا ایسا اس لیے کیا گیا کیونکہ سندھ حکومت انصاف کی راہ میں رکاوٹ ڈال رہی تھی. سوال یہ ہے کہ خواہشات تو سب کی ہیں, خواہشات تو ہمارے ملک میں ایسی رہی ہیں کہ کوئی بھی احتسابی عمل سے گزرنا نہیں چاہتا. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مافیا احتسابی عمل میں رکاوٹیں ڈال رہی ہے, لیکن وزیراعظم عمران خان احتساب کا عمل آگے بڑھانے کے لیے پرعزم ہیں. We'll be right back.